अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। चौथी तारीख माह रमज़ान की दुआ। अब अल्लाहुम्मा कव्वीनी फ़ीही अला इक़ामाती अम्रिका व आज़िकनी फ़ीही हलावाती ज़िक्री का व औज़ीनी फ़ीही ले अदाई शुक्री का व करामी का वाफ़िज़ानी फ़ीही बेहिफ्ज़ी का व सितरी का या अब्सारन नाज़रीन। माह मुबारक रमज़ान के जो है चौथे दिन की दुआ के बारे में आज गौर व फ़िक्र करते हैं। बहुत खूबसूरत अल्फाज, बहुत मुख्तसर दुआ। यकीनन हर रोज़ की जो दुआएं हैं इस दिन से वो दुआ के जो मुताबिक हैं जो चीज़ हम मांग रहे हैं इसमें यकीनन बहुत गहरा रब्त है। यहाँ पर चौथे दिन हम चार चीज़ें अपने परवरदिगार आलम से मांग रहे हैं, चार नेमतों को हम तलब कर रहे हैं। पहली नेमत कुव्वत यानी कुव्वत इबादत, दूसरी नेमत हलावत ज़िक्र है नेमत, तीसरी नेमत वो अदाए शुक्र है और चौथी नेमत वो हिफाजत के ऐसा हिफ्ज़ व ईमान में रहें कि हम कभी गुनाह के करीब ना जा सकें। पहली नेमत जो हम रब से आज के दिन मांग रहे हैं वो कुव्वत है, वो है ताकत, ताकि परवरदिगार आलम के तमाम अहकामात पर अमल कर सकें, बंदगी कर सकें। जैसा कि मौला अली इब्न अबी तालिब ने दुआए कुमैल में हमें सिखाया कव्वी अला खिदमाती का जवारी ही कि मुझे ये आज़ा व जवारे, ये सेहत, ये आफ़ियत, ये खुशी, ये सारी नेमत क्यों चाहिए, क्या है इसका मकसद, क्या है मंजिल। मंजिल जो है वो इबादत करना है, बंदगी करना है, तेरी बंदगी करना, अताअत, तेरी जो है अताअत और ख़िदमत करना। लिहाजा कुव्वत इबादत और कुव्वत जिस्मानी में बहुत फ़र्क भी है, क्योंकि हो सकता है हो सकता है एक बहुत बूढ़ा शख्स हो, ज़ाहिरन उसकी हड्डियों में जान ना हो, लेकिन इबादत वाली ताकत और कुव्वत उसमें बहुत ज़्यादा हो। लिहाजा हम मांग रहे हैं कि मैं खूब अच्छे काम, लोगों की खिदमत, घर वालों, बच्चों से मेहरबानी, ये सब के सब भी जो है इबादत के दायरे में आते हैं, दायरे में आ जाता है। सिर्फ़ और सिर्फ सियाम और क़याम ही नहीं है। तो मुझे ताकत दे, परवरदिगार से हम मांग रहे हैं कि तू मुझे ताकत दे ताकि मैं इन तमाम उमूर को अंजाम दे सकूं। लोग कभी कभी जब मौला अली को देखते कि आपकी जौ की जो रोटी थी, मशहूर है कि इतनी खुश्क और आप इसको बांध कर मजबूती से रखते थे। जब पूछा गया कि क्यों इस तरह से बांध कर महफूज करके रखते हैं, तो आपने जवाब दिया कि मैं नहीं चाहता कि मेरे ना होते हुए कभी हसनैन जो है, मेरी औलाद जो है, इस पर कोई मक्खन लगा दे, नरम कर दे। आपके जो है आपके अंदर जो आपके उस जो तकवे, ये तकवा जो है, ये जान कुर्बान करने का जो है, लोग हैरान होते थे कि मौला आपने खैबर का दरवाज़ा उखाड़ लिया और यहाँ एक रोटी नहीं तोड़ सकते। तो आपने फरमाया वो ताकत जो है ताकत मालिक होती है, ताकत मुल्क होती है, वो रूहानी ताकत है। ये ताकत जिस्मानी है। हमें परवरदिगार आलम दो ताकतें कुव्वत इनायत करे। दो चीज़ जो है हलावत, दूसरी चीज़ जो है वो है हलावत, मिठास है। कहते हैं आलिम से मुराद ये नहीं कि उल्मा ही हों, जैसे मुझे पता है गीबत नहीं करना ये इल्म है,
مجھے پتہ ہے کہ میں غیبت نہیں کرنا، تو یہ علم ہے، میں اس علم پر اگر عمل نہ کروں تو یہ پروردگار عالم جو ریئیکشن لیتا ہے اور جو عذاب نازل کرتا ہے وہ یہ ہے کہ مجھ سے عبادت کی حلاوت چھین لیتا ہے۔ خاص طور پر اگر وہ علماء ہو اور گناہ کرے تو یقیناً ان کی سزا دنیا اور آخرت میں بہت زیادہ ہے۔ تو عبادت میں حلاوت کو حاصل کرنا یہ جو ہے پریکٹس سے حاصل ہو سکتی ہے۔ پہلے زبان ذکر کہے، پھر دل کہے، پھر کام کر کے، پھر مسلسل ریاضت کرے تو یقیناً اس حلاوت کو حاصل کر سکتا ہے۔ اور اس مہینے سے زیادہ یعنی رمضان اور کون سا بہترین مہینہ جو ہے رمضان میں ہو سکتا ہے۔ تو اور ہم زندہ ہیں اس مہینے میں، الحمدللہ پروردگار عالم کا کرم ہے کہ اس سے بھرپور فائدہ ہم آج اس مہینے سے جو ہے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اتنے روزے قلب کے ساتھ، اتنے دل کے ساتھ جو ہے عبادت کریں کہ اس کی حلاوت کو ہم جو ہے مثال کر سکیں، ایسا اس کو جو ہے امثال کر سکیں۔ تو تیسری جو چیز ہے، تیسری جو نعمت ہے وہ ہے نعمت جو ہے آج رب ذوالجلال سے ہم جو مانگ رہے ہیں وہ ہے شکر کی نعمت۔ شکر ہمیں پتہ ہے کہ ایک امیر کہتا ہے پروردگار عالم تیرا شکر ہے، شکر اللہ، لیکن اس کے ہاتھ سے کبھی کار خیر مالی نہیں ہوا، کبھی اس نے دل و جان کے ساتھ سخاوت کے ساتھ کسی کی مدد نہیں کی، تو خدا کہے گا کہ تیرے اس شکر پر یہ کیسا شکر ہے کہ شکر کر رہے ہو کہ تو نے مجھے امیر بنایا اور یہ مال تیرے پاس ہے، تیرے حصے میں جو بھی آ گیا ہے تاکہ تو جو ہے تقسیم کرے۔ پروردگار نے کہ میں نے تجھے دیا اس لیے کہ تو تقسیم کرے، یہ میرے حصے میں ہے تاکہ میں تقسیم کروں۔ پروردگار عالم ہمیں اپنی زمانے کے سب سے سخی انسانوں میں سے بنائے۔ ایسی دعائیں ہونی چاہیے ہماری، ہم پروردگار سے ایسی دعا کریں جب ہمیں پیسہ دیا تو ہمیں دوسروں میں بانٹنے اور دوسروں میں تقسیم کرنے کی بھی طاقت دے، بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ اور اگر میں آنکھ سے گناہ نہ کروں تو وہ آنکھ کا شکر ہے، شکر ہے کہ پروردگار عالم نے یہ نعمت دی ہے۔ اگر میں اپنی جوانی میں جو مجھے فرصت، ٹائم، فراغت کو طلب علم کے لیے حاصل کروں تو پھر وہ جوانی کا شکر ادا کرنا ہے۔ اگر کان سے بھی کوئی گناہ نہیں کرتی تو وہ کان کا شکرانہ ہے، لہٰذا ہر نعمت کو گناہ کے لیے استعمال نہ کرنا اس نعمت کا شکرانہ ہے۔ اور آخری نعمت جو ہے وہ ہے کہ پروردگار مجھے گناہوں سے محفوظ رکھ، تیرے خاص پردے پوشی کی ہمیں ضرورت ہے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے گناہوں کی جو بو ہوتی ہے، گناہ جب ہم کرتے ہیں تو بدبو ہے، تو وہ بدبو ہوتی ہے جیسے ہمیں معلوم ہے کہ جو ہے وہ واپس آتی ہے۔ تو اس کی جو گلی سے گزر کر اگر ہم جو بھی اس گلی سے گزر کے گئے تو اس کی جو خوشبو باقی رہ گئی تھی، جس کو رسول خدا جو ہے اجتماع فرمایا، رسول خدا نے فرمایا کہ اسی طرح وہ مومن ہے، اس کے ایمان کی خوشبو بھی اسی طرح گناہ کی، جس طرح ایمان کی خوشبو ہوتی ہے اسی طرح گناہ کی بھی بدبو ہے۔ وہ رب ہے جس نے پردہ پوشی کی ہوئی ہے۔ پروردگار عالم نے جو ہماری برائیوں کو چھپایا ہوا ہے، ہمیں جو توفیق دے کر ہمیں یہ توفیق عطا کی ہے، پروردگار عالم نے ہم برائیوں سے دور رہیں، یہ مہینہ ایسا ہے، اور دوسروں کی برائیوں کو چھپائیں، اور یہ جو 4 نعمتیں ہیں ان سے ہماری زندگی مالا مال ہو جائے تو کیا بات ہے۔ آپ بھی دعا گو رہیں
میں بھی دعا کرتی ہوں کہ پروردگار عالم ہمیں جو ہے اس مہینے جو ہے ان سب نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو نعمتیں ہمیں نہیں دیں، جن سے ہم محروم ہیں، وہ بھی پروردگار عالم جو ہے اپنی اس مہینے کے صدقے میں اور آج کے دن کے صدقے میں تمام نعمتیں ہمیں دے، اور صحیح معنوں میں عبادت کرنے کی اور صحیح معنوں میں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔